الله يا نيني يا بغلنا فاتكين يجين شو ساتھ کھا دی گئے ہاتھ کھا دی تو چلو ہاتھ ہو گئے یہ لکھو یہ بول دے تو یہ نہیں تو یہ نہیں یا چلو ائے بھائی چلو یہ وہ چلو چلو چھوارے دے بوتے جی بات میں دیکھ یار کہ میں نکل دیا ہے اگلے پیر میں بس بنا چاہوں گا اللہ اللہ اچھا پاسا والا کندی ہے بھی ہوں تو سارے نہیں میرے مال سارا ہے دیتے ہیں مان چھوڑے جو سارا مال اور